अस्सलाम वालेकुम। सिटी पब्लिक लाइब्रेरी मस्जिद शागुल के इस चैनल से मैं मोहम्मद जावेद आप तमाम सामाइन का खैर मकदम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ और आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि इसमें दी गई इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। जज़ाकल्लाह। बेगमात के आंसू, अफसाना नरगिस नज़र की मुसीबत। शहज़ादी नरगिस नज़र मिर्ज़ा शाहरुख इब्न बहादुर शाह की बेटी थी। गदर 1857 ईस्वी में इनकी उम्र 17 साल की थी। मौजूदा लाल किला दिल्ली में दीवान ख़ास और मोती मस्जिद के गर्ब में और गोरा बारिक के शिर्क में एक संगीन तालाब है जिसकी वसत में एक खूबसूरत महल बना हुआ और इसके शुमाल से नहर आती है। संगे मरमर की झिलमिलियाँ और चिरागदान बने हुए हैं। इन पर से नहर का पानी गुजरता है, इस तालाब में आता था। मिर्ज़ा शाहरुख बहादुर इसी जल महल में रहते थे। इनकी बीवी का इंतकाल हो गया था, इसलिए मिर्ज़ा साहब को अपनी बेटी नरगिस नज़र से बहुत ही मोहब्बत थी। जल महल को कश्मीरी शालों और रोमी कालीनों और बनारसी कपड़ों से खूब ही आरास्ता किया गया था। नरगिस नज़र की तबीयत में नफासत व नज़ाकत व सलीका मंदी बहुत ज़्यादा थी। इनका महल सारे किले में सब हवेलियों और महलात से ज़्यादा खूबसूरत और आरास्ता समझा जाता था। नरगिस नज़र का निज़ाम औक़ात ये था कि वो सुबह सूरज निकलने के बाद बेदार होती थी। गर्मी के मौसम में उनका छपर खट सहन में बिछाया जाता था जहाँ संगे मरमर का फर्श था। छपर खट के पाए और डंडे सोने के थे और उन पर नगीने जड़े हुए थे। खूबसूरत रेशमी कपड़े की मसहरी थी। अंदर रेशमी तकिए रखे रहते थे। 4 नाजुक नरम नरम तकिए सराहने होते थे और सराहने के तकियों के पास 2 छोटे छोटे गोल गोल तकिए और होते थे जिनको गाल या गुल तकिया कहा जाता था। ये तकिए रुखसार की टेक के लिए थे कि अगर शहजादी का सर तकियों से नीचे आ जाए तो गुल तकिए इनके रुखसार को तकलीफ से बचा लें। 2 तकिए ज़रा बड़े बड़े दोनों पहलुओं में होते थे कि इनसे शहजादी साहिबा अपने घुटने को सहारा दे सकें। रात को जब नरगिस नज़र मसहरी के अंदर जाती थी तो मोलसेरी और जोई और चंपा के फूल इनके गुल तकियों के पास रखे जाते थे कि रात को इनकी खुशबू शहजादी को मसरूर करती रहे। जूही नरगिस नज़र मसहरी में गईं, 4 गाने नाचने वालियाँ छोकरियाँ आ जाती थीं और हल्के हल्के सुरों में गाती थीं। तब शहजादी को नींद आती थी। सुबह को भी सूरज निकलने से पहले ये नाचने गाने वाली लड़कियाँ मसहरी के करीब आकर गाती थीं और इनकी सुरीली आवाज़ों को सुनकर शहजादी साहिबा बेदार होती थी। शहजादी बेदार होने के बाद मसहरी के अंदर बैठ जाती और देर तक जमाइयाँ लेती, अंगड़ाइयाँ लेती और गाने वाली लड़कियाँ इनसे हंसी की बातें करती। एक कहती, सरकार की अंगड़ाई देखने को तालाब की मछलियाँ बेताब होकर पानी के चेहरे पर चली आ रही हैं। नरगिस नज़र आंखें मल कर और मुस्कुराकर कहती, चल दूर मुई मुर्दार, कैसी झूठी बातें बनाती है। तो छोकरी कहती, मैं झूठ कहती हूँ या सच, आईने से पूछ लीजिए, वो भी तो सामने आपको देख रहा है। इसके अंदर भी तो बाल बिखर रहे हैं, वो भी तो मेहंदी लगी लाल लाल उंगलियों और ऊंची करके सरकार की अंगड़ाइयों की तारीफ कर रहा है। वहाँ भी तो एक मस्ती का आलम नज़र आ रहा है। तीसरी कहती, आफताब की किरणें लाल लाल बादलों से ऐसी निकली जैसे सरकार के लाल लाल होंठों से सफ़ेद सफ़ेद दांत, और ये रुखसार तो सुबह सादिक का नूर है। बाल बिखर कर जूं चेहरे पर आए, ऐसा मालूम होता है 14वीं रात के चांद पर काले बादल छाए हुए हैं। मगर चांदनी से मात होकर इनका कलेजा शक से हो गया और चांद के चारों तरफ अपने कलेजे के टुकड़ों को बिखेर दिया। नरगिस नज़र ये सुनकर मुस्कुराती हुई मसहरी की बात बाहर आती, तश्त चौकी पर जाती, फिर बाहर आकर खली और बेसन से मुंह हाथ धोती, फिर जोड़ा बदला जाता, नाश्ता किया जाता। इसके बाद घर की आराइश को खुद जाकर देखती और नई नई ईजादें चीज़ों की संवारने में होती।
दोपहर का खाना खाकर गाना होता, शाम को चमन में गुलगश्त का मामूल पूरा किया जाता, रात के खाने में बड़ी बहार होती, बाजे बज रहे हैं, गाने हो रहे हैं और मसाहिब लड़कियों के साथ खाना खाया जा रहा है। किले की आखिरी रात। जिस रात बहादुर शाह बादशाह लाल किले से निकलकर हुमायूं के मकबरे में गए और यकीन हो गया कि सुबह अंग्रेज़ दिल्ली को मफ्तू कर लेंगे, तो नरगिस नज़र चुपचाप जल महल के किनारे पर खड़ी चांदनी को देख रही थीं। इनका अक्स तालाब में पड़ रहा था और इन पर अपनी दीद का एक अजब आलम महवियत तारी था। यकायक इनके बाप मिर्ज़ा शाहरुख अंदर आए और इन्होंने कहा, नरगिस बेटा, मैं अब्बा हजरत यानी बहादुर शाह जफ़र के हमरा जाना चाहता हूँ। तुम अभी चलोगी या सवारी का बंदोबस्त कर दूँ? सुबह आ जाना। नरगिस ने कहा, अब्बा जान, आप भी अभी ना जाइए, पिछली रात मेरे साथ चलिएगा। मैं दादा हजरत के साथ जाना मुनासिब नहीं समझती। अंग्रेज़ी फ़ौज इन्हीं की तलाश करेगी और जो लोग इनके साथ होंगे वो सब मुजरिम समझे जाएंगे। इसलिए हुमायूं के मकबरे में दादा हजरत के साथ जाना ठीक नहीं। गाज़ियाबाद चलिए, वहाँ मेरी अना का घर है और सुना है बहुत अच्छी और महफूज जगह है। गुमनामी अख्तियार करके चलना चाहिए। जब ये बला दूर हो जाएगी फिर हम यहाँ आ जाएंगे। मिर्ज़ा शाहरुख ने कहा, अच्छा, जैसी तुम्हारी राय। मैं गाज़ी नगर जाने के लिए रथों का बंदोबस्त करता हूँ। तुम्हारे साथ कौन कौन जाएगा? नरगिस नज़र ने जवाब दिया कि कोई नहीं, सिर्फ मैं अकेली चलूँगी, क्योंकि नौकरों का साथ रखना भी नामुनासिब है और नौकर साथ जाने के लिए तैयार भी नहीं मालूम होते। मिर्ज़ा शाहरुख ये सुनकर बाहर चले गए और नरगिस नज़र फिर महताब और आलम आप को देखने लगी। कुछ देर के बाद नरगिस नज़र ने नौकर औरतों को आवाज़ दी, मगर किसी ने जवाब ना दिया। मालूम हुआ सब भाग गए और नरगिस नज़र सारे जल महल में अकेली हैं। ये पहला मौका था कि नरगिस नज़र ने हाकिमाना आवाज़ दी और जवाब में कोई भी ना बोला। नरगिस नज़र घबराकर महल के अंदर गईं। शमाएं रोशन थीं, मगर कोई आदमी मौजूद न था। नरगिस नज़र को अंदर डर लगा और वो फिर बाहर सहन में आ गईं। किले में जगह जगह से लोगों के बोलने की आवाज़ें आ रही थीं और ऐसा मालूम होता था कि चारों तरफ से घरों के रहने वाले निकल कर जा रहे हैं। नरगिस नज़र ने बहुत देर बाप की राह देखी, मगर वो ना आए और नरगिस नज़र घबरा कर रोने लगी। रात के 2 बजे एक ख्वाजा सरा महल में आया और इसने कहा, साहिब आलम, मिर्ज़ा शाहरुख बहादुर ने फरमाया है कि अंग्रेज़ी जासूस मेरी तलाश में किले के अंदर और बाहर चारों तरफ फैले हुए हैं। मैं तुम्हारे साथ गाज़ी नगर नहीं जा सकता। सवारी का इंतज़ाम कर दिया है, तुम ख्वाजा सरा के साथ चली जाओ और मैं भेज बदल कर कहीं और चला जाता हूँ। नरगिस नज़र ने घबरा कर कहा, आखिर कहाँ जाने का इरादा है? ख्वाजा सरा बोला, मुझे मालूम नहीं। नरगिस नज़र ने कहा, हाकिमाना लहजे में कहा, जा ये मालूम करके आ कि अब्बा हजरत कहाँ जाने वाले हैं। वो लिबास बदल कर मेरे साथ गाज़ी नगर क्यों नहीं चलते? ख्वाजा सरा फ़ौरन वापस गया और नरगिस नज़र सहन में टहलती रहीं। कुछ देर के बाद ख्वाजा सरा फिर वापस आया और इसने कहा, अब्बा हजरत साइज़ के कपड़े पहनकर किले के बाहर चले गए और कोई नहीं जानता कि कहाँ चले गए, और आपकी सवारी के लिए रथ तैयार है। नरगिस नज़र को रोना आ गया और इनकी ज़िंदगी में ये पहला मौका था कि उन्होंने निहायत बेकसी और बेबसी की हालत में हिचकियाँ ले लेकर आंसू बहाए। इन्होंने जवाहरात और जेवरात का संदूकचा और चंद ज़रूरी कपड़े साथ लिए, जिनको ख्वाजा सरा ने उठा लिया और जल महल से निकली और सवार होने से पहले मुड़कर जल महल और इसकी आराइश को बहुत देर तक खड़े होकर देखा। फिर देखा, खबर नहीं तुझको फिर देखना नसीब होगा या आज तू हमेशा के लिए मुझसे जुदा हो रहा है। रात के 3 बज चुके थे। नरगिस नज़र रथ में बैठी गाज़ी नगर यानी गाज़ियाबाद की तरफ जा रही थी। सुबह 8 बजे गाज़ियाबाद पहुंच गईं। रास्ते में इनको बहुत लोग आते जाते मिले, मगर किसी ने इनके रथ की मज़ाहमत नहीं की। गाज़ियाबाद में नरगिस नज़र की अना का घर मशहूर था। जो ही नरगिस नज़र की अना के घर के सामने रथ से उतरी, अना दौड़ी हुई घर के बाहर आ गई और इसने दोनों हाथों से शहजादी की बलाएं लीं
اور اندر لے جا کر بٹھایا اور اپنی حیثیت سے زیادہ خاطر مدارت کی۔ پہلی مصیبت۔ نرگس نظر 2-3 دن روز انا کے گھر میں آرام سے رہیں۔ یکایک خبر مشہور ہوئی کہ بادشاہ گرفتار ہو گئے اور کئی شہزادے قتل کر دیے گئے اور فوج غازی آباد کو لوٹنے آ رہی ہے۔ نرگس نظر نے جواہرات کا صندوقچہ انا سے کہہ کر زمین میں دفن کرا دیا اور مصیبت کی گھڑی کا انتظار کرنے لگیں۔ تھوڑی دیر میں سکھ فوج غازی آباد میں داخل ہوئی اور اس نے باغیوں کی تلاش کرنی شروع کی۔ مخبروں نے کہا بادشاہ کی پوتی اپنی انا کے گھر میں موجود ہے۔ 2 سکھ سردار 4 سپاہیوں کے ساتھ انا کے گھر میں آئے اور انہوں نے انا کو اور سب گھر والوں کو پکڑ لیا۔ نرگس نظر کوٹری میں چھپ گئی تھی۔ ان کو بھی کواڑ توڑ کر باہر نکالا گیا اور بے پردہ سامنے کھڑا کیا گیا۔ سردار نے پوچھا، کیا تم بہادر شاہ کی پوتی ہو؟ نرگس نظر نے کہا، میں ایک عام آدمی کی بیٹی ہوں۔ بادشاہ کی اولاد ہوتی تو اس غریب گھر میں کیوں آتی؟ اور اگر خدا نے بادشاہ کی پوتی بنایا ہوتا تو تم اس طرح بے پردہ مجھ کو سامنے کھڑا نہ کرتے۔ تم ہندوستانی ہو، تم کو شرم نہیں آتی کہ اپنے ملک کی عورتوں پر ظلم کرتے ہو؟ سردار نے کہا، ہم نے کیا ظلم کیا؟ ہم تو یہ دریافت کرتے ہیں کہ تم کون ہو۔ ہم نے سنا ہے کہ تم بہادر شاہ کی پوتی ہو اور تمہارے باپ نے بہت سے انگریزوں اور ان کی عورتوں اور بچوں کو قلعے کے اندر قتل کیا ہے۔ نرگس نے کہا، جو کرتا ہے وہی بھرتا ہے۔ اگر میرے باپ نے ایسا کیا ہوگا تو ان سے پوچھو۔ میں نے کوئی جرم نہیں کیا، میں نے کسی کو نہیں مارا۔ یہ سن کر دوسرا نوجوان سکھ سردار بولا، ہاں تم تو آنکھوں سے قتل کرتی ہو، تم کو تلوار سے اور ہتھیاروں سے مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ نرگس نظر نے نہایت جرات کے ساتھ جواب دیا، حالانکہ اس کی زندگی میں غیر مردوں سے بات کرنے کا یہ پہلا موقع تھا۔ خاموش رہو، بادشاہوں سے ایسی بے تمیزی کے ساتھ بات نہیں کرتے۔ تمہاری زبان گدی کے پیچھے سے نکال لی جائے گی۔ نوجوان سردار یہ سن کر بگڑ گیا اور اس نے آگے بڑھ کر نرگس نظر کے بال پکڑ لیے اور ان کو زور سے جھٹکا دیا۔ بوڑھے سکھ سردار نے نوجوان سردار کو روکا اور کہا، عورت کے ساتھ ایسی زیادتی کرنا مناسب نہیں ہے۔ نوجوان سردار نے یہ سن کر بال چھوڑ دیے۔ کرائے کی ایک بیل گاڑی منگوائی گئی اور اس میں نرگس نظر کو سوار کیا گیا۔ انا اور اس کے گھر والے بھی اس سب کو قید ہو کر پیدل چلے۔ نرگس نظر نے پوچھا، تمہارا زیور اور روپیہ پیسہ کہاں ہے؟ انہوں نے کہا، میں خود ہی زیور ہوں اور خود ہی سمجھنے والوں کے لیے جواہر اور دولت ہوں، میرے پاس اور کچھ نہیں ہے۔ یہ سن کر دونوں سردار خاموش ہو گئے اور بہلی کو دہلی کی طرف لے چلے۔ ہنڈن ندی کے پاس گاؤں کے جاٹوں اور گوجروں نے سکھ فوج والوں پر بندوقیں چلائیں اور دیر تک ان کی آپس میں لڑائی ہوتی رہی۔ سکھ تھوڑے تھے اور گاؤں والے زیادہ تھے۔ سکھ سب مارے گئے اور گاؤں والے قیدیوں کو اپنے ساتھ گاؤں میں لے گئے۔ گواروں نے نرگس نظر کے جسم پر جو 4 قیمتی زیور تھے ان کو اتار لیا اور قیمتی کپڑے بھی اتروا لیے اور کسی چماری کا ایک پھٹا ہوا لہنگا اور پھٹا ہوا کرتا اور میلا دوپٹہ پہننے کو دے دیا۔ نرگس نظر نے رو کر اپنا برا حال کر لیا اور مجبوراً تن ڈھکنے کو یہ کپڑے پہنے۔ تھوڑی دیر میں پاس کے گاؤں سے چند مسلمان گنوار آئے اور ان کے نمبردار نے نرگس نظر کو گوجروں سے خرید لیا اور اپنے گاؤں میں لے گئے۔ یہ لوگ ذات کے رانگڑ تھے اور کچھ لوگ تگا قوم کے مسلمان۔ نمبردار نے اپنے لڑکے کا پیغام دیا کہ تیری شادی اس کے ساتھ کر دیں۔ یہ بڈھا آدمی تھا اور اس کا لڑکا اگرچہ گنوار تھا لیکن صورت شکل کا اچھا تھا۔ نرگس نظر نے ہاں کر لی اور گاؤں کے قاضی نے اس کا نکاح پڑھا دیا اور نرگس نظر 3-4 مہینے نمبردار کے گھر میں نئی دلہن بنی آرام سے بسر اوقات کرتی رہی۔ دوسری مصیبت۔ انگریزوں کا قبضہ پوری طرح ہو گیا تھا اور ان کے جاسوس جگہ جگہ خبریں لیتے ہوئے پھر رہے تھے۔ کسی جاسوس نے دہلی کے حاکم کو خبر کی کہ مرزا شاہ رخ باغی دستیاب نہیں ہوئے، مگر ان کی بیٹی فلاں گاؤں میں فلاں
نمبردار کے گھر میں موجود ہے۔ انگریز حاکم نے اس گاؤں میں پولیس کو بھیجا۔ میرٹھ کی پولیس نے آ کر گاؤں کا محاصرہ کر لیا اور نرگس نظر اور ان کے خاوند اور سسر کو گرفتار کر کے دہلی میں لایا گیا۔ حاکم نے نرگس نظر سے مرزا شاہ رخ کے متعلق بہت سوالات کیے، مگر جب کوئی مفید جواب نہ ملا تو حکم دیا کہ نمبردار اس کا بیٹا باغی معلوم ہوتا ہے اور ان دونوں نے ایک باغی کی بیٹی کو پناہ دی ہے، اس واسطے ان دونوں کو جیل بھیج دیا جائے اور یہ عورت دہلی میں کسی مسلمان کے حوالے کر دی جائے۔ چنانچہ نمبردار اور اس کا بیٹا 10 سال کے لیے جیل بھیج دیے گئے اور نرگس نظر سے پوچھا گیا کہ وہ کس کے یہاں رہنا چاہتی ہے۔ شہزادی نے جواب دیا، اگر میرے خاندان کے آدمی دہلی میں ہوں تو ان کے پاس بھیج دیا جائے۔ معلوم ہوا تیموریہ خاندان کے لوگ ابھی تک یا تو روپوش ہیں یا جنگلوں اور دیہات میں مقیم ہیں، دہلی میں ابھی کوئی نہیں آیا۔ اس واسطے نرگس نظر ایک فوجی مسلمان سپاہی کے حوالے کر دی گئیں جو اس کے اپنے گھر میں لے گیا۔ اس سپاہی کی بیوی موجود تھی۔ اس نے دیکھا کہ ایک قبول صورت جوان عورت گھر میں آئی ہے تو اس نے 1-2 تھپڑ اپنے خاوند کے مارے اور نرگس نظر کو دھکا دے کر گھر سے باہر نکال دیا، اور یہ پہلا موقع تھا کہ نرگس نظر کو کسی نے دھکا دیا۔ سپاہی گھر کے باہر آیا اور نرگس نظر کے ساتھ لے کر اپنے ایک دوست کے ہاں لے گیا۔ وہ بڑی عمر کے ایک مسلمان تھے اور گھر میں اکیلے رہتے تھے۔ انہوں نے شہزادی کا حال سنا تو رونے لگے اور بہت محبت کے ساتھ اپنے گھر میں جگہ دی اور نرگس نظر نے ایک رات آرام سے گھر میں رہیں۔ دوسری رات کو نرگس نظر سوتی تھی کہ چند آدمیوں نے ان کا منہ اپنے ہاتھوں سے باندھ لیا اور اٹھا کر کہیں لے گئے۔ نرگس نے ہر چند ہاتھ پاؤں مارے مگر انہوں نے ایسا مضبوط پکڑا تھا کہ یہ جنبش نہ کر سکیں۔ وہ لوگ اسی گاؤں کے رہنے والے تھے جہاں کے نمبردار کے بیٹے سے نرگس کا نکاح ہوا تھا، مگر وہ دہلی کے قریب ایک گاؤں میں لے گئے اور وہاں ایک چھپر میں ٹھہرایا اور ایک چارپائی سونے کے لیے دے دی۔ یہ گاؤں بھی تگا مسلمانوں کا تھا۔ نرگس نظر جس گھر میں رہتی تھی وہ نمبردار کا گھر تھا اور نمبردار بہت نیک چلن آدمی تھا۔ 3-4 سال تک نرگس نظر اس گھر میں رہیں۔ وہ سارے گھر کا کام کرتی تھی لیکن گوبر تھاپنا اور دودھ دھونا ان کو نہ آتا تھا۔ 4 سال کے بعد ان کا خاوند رہا ہو گیا اور وقت سے پہلے گورنمنٹ نے اس کو رہائی دے دی اور وہ نرگس نظر کو اس گاؤں سے اپنے گھر لے گیا جہاں ساری عمر انہوں نے گزاری اور ان کے کئی بچے ہوئے اور 1911 میں نرگس نظر کا انتقال ہو گیا۔ مصیبت کی ایک رات نرگس نظر کہتی تھی کہ جب میں دہلی کے قریب تگا نمبردار کے گھر میں رہتی تھی، اس زمانے کا ذکر ہے، برسات کا موسم تھا اور مجھے بہت تیز بخار چڑھا تھا۔ رات کے وقت بادل گرج رہا تھا، بجلی چمک رہی تھی اور میں اکیلی اپنے چھپر میں گاڑے کی ایک میلی چادر اوڑھے کھری چارپائی پر لیٹی تھی۔ خواب میں دیکھا گویا میں جل محل میں سونے کے جڑاؤ چھپر کھٹ کے اندر لیٹی ہوں۔ جوئی اور چمپا اور مولسری کے پھول اور ریشمی تکیے میرے پاس ہیں اور گانے والی لڑکیاں دھیمے سروں میں گا رہی ہیں اور مجھے عجیب لطف آ رہا تھا۔ اسی خواب کی حالت میں میں نے ایک گانے والی کو آواز دی کہ مسحری کا پردہ اٹھا اور مجھ کو سہارا دے کر بٹھا۔ میں نے دیکھا کہ وہ دوڑی ہوئی آئی اور اس نے مجھے گود میں لے کر اٹھایا اور اٹھانے میں شوخی سے ذرا مجھ کو دبا بھی دیا۔ میں نے اس کے ایک تماچا مارا اور وہ قہقہا لگا کر ہنسی۔ میری آنکھ کھل گئی۔ اندھیرا بہت زیادہ تھا۔ مجھ کو اس خواب نے اور جل محل کی یاد نے بے قرار کر دیا اور میں چھپر کے دروازے پر گاڑے کی چادر اوڑھے ہوئے آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں بہت زور سے برس رہا تھا، بجلی چمکتی تھی تو صحن کا پانی دکھائی دیتا تھا اور مجھ کو ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے جل محل کے صحن میں کھڑی ہوں، مہتاب اور عالم آب کا تماشا دیکھ رہی ہوں۔ جب سے مصیبت کے دن آئے تھے میں کبھی نہیں گھبرائی اور میں نے کبھی
اچھے دنوں کو یاد نہیں کیا، لیکن آج خبر نہیں کیا بات تھی کہ میں جل محل کو یاد کرتی تھی، اور یہ بھی خیال آتا تھا کہ میں شہنشاہ ہند کی پوتی ہوں، اور یہ بھی خیال آتا تھا کہ میں اپنے باپ کی لاڈلی ہوں، اور یہ بھی خیال آتا تھا کہ میں 17 برس کی عمر تک شہزادی تھی اور آج ایک مفلس اور نادار نوکرانی ہوں۔ میرے ہاں سارے قلعے سے اچھے اور نفیس کپڑے تھے، اور ہر چیز نہایت صفائی اور ستھرائی سے رکھی جاتی تھی، اور یہی میرا رات دن کا مشغلہ تھا۔ مگر آج سب کچھ اس کے برعکس ہے۔ انا کے گھر میں جو زیور اور جواہرات دفن کرائے تھے، بعد میں اس کو خفیہ طور پر کھود کر دیکھا گیا تو سب غائب تھا۔ خبر نہیں کون لے گیا، گویا پچھلے زمانے کی کوئی چیز بھی باقی نہیں رہی، صرف میں باقی ہوں، اور وہ بھی بدلی ہوئی اور ہر بات میں مٹی ہوئی۔ ان خیالات کا مجھ پر اتنا زیادہ اثر ہوا کہ مجھے غش آ گیا اور میں وہیں بے ہوش ہو کر گر پڑی اور صبح تک بے ہوش پڑی رہی۔ صبح ہوئی تو وہی میں تھی جس کو نگو کہہ کر سب پکارتے تھے، اور وہی چولہا تھا جہاں میں روٹی پکاتی تھی، اور وہی سب گھر کے کام تھے جو مجھے رات دن لونڈیوں سے بڑھ کر محنت کے ساتھ کرنے پڑتے تھے۔ اور میں کہتی تھی خواب تھا، جو کچھ دیکھا جو سنا افسانہ تھا۔ یہ مصرع تو بالکل ہو بہو مجھ پر صادق آتا ہے۔